वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और आपको आगाज में सबसे पहले बताएं कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत को खैर बात कहकर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के साथ हाथ मिला लिया। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम पाकिस्तान के मुआहदे के बाद कराची की अबतर सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीदें भी जाग चुकी हैं। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान मुआहदे में कराची के बड़े मसाइल के हल के लिए अहम निकात शामिल कर लिए गए। मुआहदे के मतन के मुताबिक बाइख्तियार बल्दियाती निजाम से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा। मकामी हुकूमतों के लिए फंड्स की तकसीम NFC अवार्ड 2010 के फार्मूले के तहत होगी। फराहमी आप का मंसूबा K4 तरजीही बुनियाद पर मुकम्मल किया जाएगा। शहर कराची के साहिली इलाकों को आलमी मयार के मुताबिक तरक्की दी जाएगी। सर्कुलर रेलवे मंसूबों को तरजीह दी जाएगी। शहरी सिंध में इंफ्रास्ट्रक्चर समेत बड़े तरक्याती मंसूबों में MQM पाकिस्तान को भी एतमाद में लिया जाएगा। आइंदा इंतखाबात शफाफ मर्दमशुमारी के बाद कराए जाएंगे। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान मुआहदे के बाद कराची की अबतर सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीदें जाग गईं। पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान मुआहदे में कराची के बड़े मसाइल के हल के लिए अहम निकात शामिल कर लिए गए। मुआहदे के मतन के मुताबिक बाइख्तियार बल्दियाती निजाम से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा। मकामी हुकूमतों के लिए फंड्स की तकसीम NFC अवार्ड 2010 के फार्मूले के तहत होंगी। फराहमी आप का मंसूबा K4 तरजीही बुनियाद पर मुकम्मल किया जाएगा। कराची के साहिली इलाकों को आलमी मयार के मुताबिक तरक्की दी जाएगी। सर्कुलर रेलवे मंसूबे को तरजीह दी जाएगी। शहरी सिंध में इंफ्रास्ट्रक्चर समेत बड़े तरक्याती मंसूबों में MQM पाकिस्तान को भी एतमाद में लिया जाएगा। जबकि आइंदा शफाफ इंतखाबात और शफाफ मर्दमशुमारी के बाद ही इन तमाम फैसलों पर इत्तलाक करवाया जाएगा। पीपल्स पार्टी और MQM मुआहदे के बाद शहर कराची की अबतर सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीदें जाग गई हैं। पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान मुआहदे में कराची के बड़े मसाइल के हल के लिए अहम निकात शामिल कर लिए गए। मुआहदे के मतन के मुताबिक बाइख्तियार बल्दियाती निजाम से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा। मकामी हुकूमतों के लिए फंड्स की तकसीम NFC अवार्ड 2010 के फार्मूले के तहत होंगी। फराहमी आप का मंसूबा K4 तरजीही बुनियाद पर मुकम्मल किया जाएगा। कराची के साहिली इलाकों को आलमी मयार के मुताबिक तरक्की दी जाएगी। सर्कुलर रेलवे मंसूबे को तरजीह दी जाएगी। शहरी सिंध में इंफ्रास्ट्रक्चर समेत बड़े तरक्याती मंसूबों में MQM को एतमाद में लिया जाएगा। आइंदा इंतखाबात शफाफ मर्दमशुमारी के बाद ही कराए जाएंगे। पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान मुआहदे के बाद शहर कराची की अबतर सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीदें जाग गईं। MQM पाकिस्तान ने हुकूमत को खैर बात कहकर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के साथ अपनी राहें जोड़ ली। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की बल्दियाती इदारों के हवाले से बड़ा इकदाम सामने आ गया। पीपल्स पार्टी और MQM का बल्दियाती इदारों में आला ओहदों पर तैनातियां मुशावरत से करने पर इत्तेफाक हो गया। तहरीरी मुआहदे के मुताबिक सिंध में अफसरान के तबादले तकर्रुरिया बाहमी मुशावरत से की जाएंगी। मुआहदे के मतन के मुताबिक MQM की सिफारिश पर किसी गैर सियासी फर्द को KMC का एडमिनिस्ट्रेटर लगाया जाएगा। हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के लिए MQM 3 सरकारी अफसरान के नाम सिंध हुकूमत को भेजेगी। सिंध हुकूमत भेजे गए 3 नामों में से किसी एक को हैदराबाद का एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर करेगी। MQM KMC के म्यूनिसिपल कमिश्नर के लिए भी 3 नाम सिंध हुकूमत को भेजेगी। MQM के भेजे गए नामों में से किसी एक अफसर को म्यूनिसिपल कमिश्नर तैनात किया जाएगा। एडमिनिस्ट्रेटर DMC सेंट्रल कोरंगी और ईस्ट के लिए भी MQM 3 नाम भेजेगी। सिंध हुकूमत भेजी गई फहरिस्त में से अफसरान को एडमिनिस्ट्रेटर DMCs मुकर्रर करेगी। पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान का बल्दियाती इदारों में आला ओहदों पर तैनातियां मुशावरत से करने पर इत्तेफाक हो गया। तहरीरी मुआहदे के मुताबिक सिंध में अफसरान के तबादले तकर्रुरियां बाहमी मुशावरत से की जाएंगी। मुआहदे के मतन के मुताबिक MQM की सिफारिश पर किसी गैर सियासी फर्द को KMC का एडमिनिस्ट्रेटर लगाया जाएगा। हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के लिए MQM 3 सरकारी अफसरान के नाम सिंध हुकूमत को भेजेगी। सिंध हुकूमत भेजे गए 3 नामों में से किसी एक को हैदराबाद
حیدرآباد کا ایڈمنسٹریٹر مقرر کرے گی۔ ایم کیو ایم کے ایم سی کے میونسپل کمشنر کے لیے بھی 3 نام سندھ حکومت کو بھیجے گی۔ ایم کیو ایم کے بھیجے گئے ناموں میں سے کسی ایک افسر کو میونسپل کمشنر تعینات کیا جائے گا۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی سینٹرل، کورنگی اور ایسٹ کے لیے بھی ایم کیو ایم پاکستان 3 نام بھیجے گی۔ سندھ حکومت بھیجی گئی فہرست میں سے افسران کو ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سیز مقرر کرے گی۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کے حوالے سے آپ کو اہم خبر دیتے چلیں کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب جلد مستعفی ہو جائیں گے۔ متحدہ اپوزیشن کے ایم کیو ایم پاکستان سے ہونے والے معاہدے کے تحت ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب جلد مستعفی ہو جائیں گے۔ مرتضی وہاب کے عہدہ چھوڑنے کے بعد نئے ایڈمنسٹریٹر کراچی کی تعیناتی ایم کیو ایم پاکستان سے طے شدہ معاہدے کے تحت ہوگی۔ سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد کا ایڈمنسٹریٹر بھی ایم کیو ایم پاکستان کی مشاورت سے ہی لگایا جائے گا۔ متحدہ اپوزیشن کے ایم کیو ایم سے ہونے والے معاہدے کے تحت ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب جلد مستعفی ہو جائیں گے۔ مرتضی وہاب کے عہدہ چھوڑنے کے بعد نئے ایڈمنسٹریٹر کراچی کی تعیناتی ایم کیو ایم پاکستان سے طے شدہ معاہدے کے تحت ہوگی۔ سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد کا ایڈمنسٹریٹر بھی ایم کیو ایم پاکستان کی مشاورت سے لگایا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے صوبہ سندھ میں بلدیاتی الیکشنز کی تیاریاں شروع کر دیں۔ تحریک عدم اعتماد میں واضح برتری کے بعد پیپلز پارٹی کا اہم فیصلہ سامنے آ گیا۔ سندھ کی حکمران جماعت پیپلز پارٹی نے بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ پارٹی ٹکٹ کے خواہش مند امیدواروں سے 15 اپریل تک درخواستیں طلب کر لی گئیں، جبکہ درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ 15 اپریل مقرر کر دی گئی۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کہتے ہیں کہ خواہش مند امیدوار 30 مارچ سے 15 اپریل تک درخواستیں جمع کروائیں۔ تحریک عدم اعتماد میں واضح برتری کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کا اہم فیصلہ۔ سندھ کی حکمران جماعت پاکستان پیپلز پارٹی نے بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں شروع کر دیں۔ پارٹی ٹکٹ کے خواہش مند امیدواروں سے 15 اپریل تک درخواستیں طلب کر لیں۔ درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ 15 اپریل مقرر کر دی گئی۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کہتے ہیں کہ خواہش مند امیدوار 30 مارچ سے 15 اپریل تک درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں۔ تحریک عدم اعتماد میں واضح برتری کے بعد پیپلز پارٹی کا اہم فیصلہ۔ سندھ کی حکمران جماعت پیپلز پارٹی نے بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں شروع کر دیں۔ پارٹی ٹکٹ کے خواہش مند امیدواروں سے 15 اپریل تک درخواستیں طلب کر لی گئیں۔ درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ 15 اپریل مقرر کر دی گئی۔ کراچی کے سابق ڈیپٹی میئر اور پاک سرزمین پارٹی کے رہنما ارشد وہرا کہتے ہیں کہ گورنرشپ اور میئرشپ لینے والے عوام کے ساتھ مخلص نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمارے سارے مطالبات پورے نہیں کیے۔ آرٹیکل 141 کو صحیح طریقے سے بیان نہیں کیا گیا۔ لوکل گورنمنٹ کے تحت فائننس کی ڈسٹریبیوشن نچلے طبقے تک ہونی چاہیے۔ پاک سرزمین پارٹی کے رہنما ارشد وہرا کہتے ہیں کہ گورنرشپ اور میئرشپ لینے والے عوام کے ساتھ مخلص نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمارے سارے مطالبات پورے نہیں کیے۔ آرٹیکل 141 کو صحیح طریقے سے بیان نہیں کیا گیا۔ لوکل گورنمنٹ کے تحت فائننس کی ڈسٹریبیوشن نچلے طبقے تک ہونی چاہیے۔ اور اب کچھ بات کریں گے صوبہ خیبر پختونخوا کے بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے کی۔ آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ پولنگ کا سامان پولنگ اسٹیشنز پر سخت سیکیورٹی میں پہنچا دیا گیا ہے، جبکہ الیکشن کمیشن کے مطابق خیبر پختونخوا کے 18 اضلاع کی ٹوٹل 65 تحصیلوں میں بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں، جبکہ زیادہ تر اضلاع میں پولنگ اسٹیشنز پہاڑی علاقوں اور دور دراز ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ پولنگ کا سامان پولنگ اسٹیشنز پر سخت سیکیورٹی میں پہنچا دیا گیا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق خیبر پختونخوا کے 18 اضلاع کی ٹوٹل 65 تحصیلوں میں بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں، جبکہ زیادہ تر اضلاع میں پولنگ اسٹیشنز پہاڑی علاقوں اور دور دراز کے علاقوں میں ہیں۔
خبر شامل کریں گے الیکشن کمیشن کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے صوبہ بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات کا شیڈیول جاری کر دیا. لسبیلا کے سوا بلدیاتی الیکشن 29 مئی کو کرائے جائیں گے، جبکہ شیڈیول کے مطابق ریٹرننگ افسران 11 اپریل کو پبلک نوٹس جاری کر دیں گے. 15 سے 18 اپریل تک کاغذات نامزدگی جمع کروائی جا سکے گی، جبکہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 20 سے 22 اپریل تک کی جائے گی، جس کے بعد امیدواروں کی حتمی فہرست 7 مئی کو شائع کی جائے گی. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں ممبران الیکشن کمیشن اور سینئر افسران نے شرکت کی. اجلاس میں ضلع لسبیلا کے علاوہ صوبہ بلوچستان کے تمام اضلاع میں بلدیاتی الیکشن 29 مئی کو کرائے جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. لسبیلا میں حلقہ جات بڑھانے سے دوبارہ حلقہ بندی کی جا رہی ہے اور حلقہ بندی تکمیل کے بعد ان اضلاع میں الیکشن کا شیڈیول دیا جائے گا. ای سی بلوچستان میں الیکشن شیڈیول کا نوٹیفیکیشن 1-2 روز میں جاری کرے گا. پنجاب اور صوبہ سندھ میں الیکشن انعقاد یقینی بنانے کے لیے صوبہ الیکشن کمشنرز کو ہدایت دی گئی ہے. الیکشن کمیشن کو کے پی بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے پر بریفنگ بھی دی گئی. الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ شفاف انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. صوبائی حکومتوں سے رابطے کر کے بلدیاتی الیکشن کا شیڈیول فوری طور پر جاری کیا جائے گا. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. آپ رہیے بلدیاتی خبروں کے ساتھ. بلدیاتی خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ اہلیان کراچی پانی کی بوند بوند کو ترس گئے. شہر کراچی کے رہائشی علاقوں میں پانی کا سنگین بحران امڈ آیا. غیر منصفانہ تقسیم کے باعث شہر بھر میں پانی کی شدید قلت. کراچی کے علاقے سوراخ بورڈ کے مکینوں کا ایم ڈی واٹر بورڈ کے دفتر کے باہر پانی کی بندش پر احتجاج. مظاہرین کا پانی مافیا اور غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ. اہلیان کراچی پانی کی بوند بوند کو ترس گئے. کراچی کے رہائشی علاقوں میں پانی کا سنگین بحران. غیر منصفانہ تقسیم کے باعث شہر بھر میں پانی کی شدید قلت. سوراخ بورڈ کے مکینوں کا ایم ڈی واٹر بورڈ کے دفتر کے باہر پانی کی بندش پر احتجاج. مظاہرین کا پانی مافیا اور غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ. اور اب رخ کریں گے کراچی کے ضلع کورنگی کا. آپ کو بتائیں کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا ضلع کورنگی میں بڑا آپریشن. کورنگی کراسنگ اللہ والا ٹاؤن میں ایس بی سی اے کی بھرپور کارروائیاں. کورنگی نمبر 6 کی مدینہ مارکیٹ بھی مسمار کر دی گئی. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا ضلع کورنگی میں بڑا آپریشن. کورنگی کراسنگ اللہ والا ٹاؤن میں ایس بی سی اے نے بھرپور کارروائیاں کی، جبکہ کورنگی نمبر 6 کی مدینہ مارکیٹ بھی مسمار کر دی گئی. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا ضلع کورنگی میں بڑا آپریشن. کورنگی کراسنگ اللہ والا ٹاؤن میں ایس بی سی اے کی بھرپور کارروائیاں. کورنگی نمبر 6 کی مدینہ مارکیٹ کو بھی مسمار کر دیا گیا. اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کی روشنی میں بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کی کراچی کے 3 اضلاع میں کارروائیاں. منظور کالونی میں دکانوں کے سامنے قائم غیر قانونی تعمیرات مسمار کر دی گئیں. صدر میر کرم علی تالپور روڈ فوڈ اسٹریٹ پر کھانے پینے کے سٹالز کا بھی صفایا کر دیا گیا، جبکہ لیاقت آباد سندھی ہوٹل اور فیڈرل بی ایریا بلاک 16 میں بھی انہدامی کارروائیاں کی گئیں. شاہراہوں پر رکھے گئے کیبن اسٹال ضبط کر لیے گئے، جبکہ چبوترے، سیڑھیاں، دیواریں اور سنشیڈز مکمل طور پر مسمار کر دی گئی. ضلع شرقی جمشید ڈویژن منظور کالونی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن میں دکانوں کے سامنے بنائے گئے چبوترے، سیڑھیوں، دیواریں، سن شیڈ کا مسمار کیا گیا. دکانوں کے سامنے رکھے فٹ پاتھ پر ہوٹل کا سامان، کرسیاں، میزیں، تخت، لوہے کے اسٹال، پنکچر بنانے کا سامان، مرغیوں کے پنجرے، ٹھیلے پتھارے، کھانے پینے کے اسٹال اور دیگر تجاوزات ضبط کر لی گئی. کارروائی ڈپٹی ڈائریکٹر جمشید ڈویژن امین لاکھانی نے عملے کے ہمراہ کی.
जिला साउथ सदर में अमीर करम अली तालपुर रोड फूड स्ट्रीट पर तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन में फुटपाथ पर रखे केबिन, होटल का सामान, कुर्सियां, मेजें, तख्त, लोहे के स्टॉल, पंक्चर बनाने का सामान, खाने पीने के स्टॉल, ठेले, पथारे तजावजात जब्त कर ली गई। कार्रवाई डायरेक्टर साउथ मजहर शेख, डिप्टी डायरेक्टर नोमान अहमद ने अमले के हमरा की। जिला बस्ती में लियाकताबाद सिंधी होटल और गुलबर्ग डिवीजन में वाटर पंप ब्लॉक 16 FB एरिया के अतराफ तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। कार्रवाई डायरेक्टर सेंट्रल कामरान अलवी ने मुताल्लिका अमले के साथ की। तमाम ऑपरेशन की निगरानी सीनियर डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट बशीर सिद्दीकी ने की। उनका कहना था दिन रात तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। जो हमारी सबसे बड़ी कार्रवाई हुई है वो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में मंजूर कॉलोनी में की गई है। मंजूर कॉलोनी में के मेन रोड के तरफ में जितनी भी तजावजात है उनका तमाम का खात्मा किया गया और भारी तादाद में सामान को जो दुकानों के सामने था उन सबको जब्त किया गया और मुख्तलिफ किस्म की वहाँ पर जो तजावजात थी दुकानों के सामने उन सबको मसमार किया जा रहा है। बिल्कुल सेम इसी तरीके से हमारी दूसरी कार्रवाई जो है वो डिस्ट्रिक्ट साउथ में की जा रही है। डिस्ट्रिक्ट साउथ के अंदर जो मीर करम अली तालपुर रोड और फूड स्ट्रीट है वहाँ पर भी जितनी भी तजावजात थी, ठेले, पथारे और दीगर सामान था जो कि रोड और फुटपाथ पर था, उन सब तमाम को जब्त किया जा रहा है। तीसरी हमारी बड़ी कार्रवाई जो है वो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में की जा रही है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हमने 2 मकामात के ऊपर अपनी कार्रवाई की है, लियाकताबाद सिंधी होटल और फेडी लिव एरिया में। यहाँ पर भी जो भी रोड और फुटपाथ के ऊपर तजावजात थी उनका मुकम्मल तौर पर खात्मा किया जा रहा है और दुकानों के सामने बनी हुई जितनी भी तजावजात थी उनको मसमार किया जा रहा है। असिस्टेंट कमिश्नर इलाका पुलिस, एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस, सिटी वार्डन और ऑफिसर्स और स्टाफ एंटी इंक्रोचमेंट भी मौके पर मौजूद थे। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया किमाड़ी इकबाल अहमद मिरानी कहते हैं कि अवाम की तकलीफ को मद्देनजर रखते हुए नालों की सफाई और नई सीवरेज के पाइपलाइन और खुले नालों पर क्लोरेट का काम मुकम्मल किया गया था और बहुत सी गलियों में पेवर ब्लॉक से तामीराती काम मुकम्मल कर दिया गया था। वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी मोहम्मद आसिफ खान के हमरा किमाड़ी जोन की मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स का दौरा करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया किमाड़ी इकबाल अहमद मिरानी का कहना था कि दौरे का मकसद काम के मयार का मुआयना करना था। ये इलाका बहुत सी मसाइल का गढ़ था और यहाँ के अवाम बड़ी तकलीफ से जिंदगी बसर कर रहे थे। इनकी परेशानियों को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत से मयारी काम कराए। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी आसिफ खान ने कहा कि ज़ाते दिलचस्पी से बिला रंग नस्ल मजहबी तफरीक को बालाए ताक रखते हुए तौहीद मस्जिद के अकब हुसैन बख्श रोड, KPT ग्राउंड, कमेला चौक, चानल रोड, भट्टा विलेज और मीनार मस्जिद सिकंदराबाद के गिरदो नवा की गलियों में काम कराएं। मकामी आबादी के मकीनों ने कराची के बल्दियाती उमूर पर मुआविन खुसूसी मोहम्मद आसिफ खान और DMC के इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। बल्दिया किमाड़ी के दीगर अफसरान भी एडमिनिस्ट्रेटर के हमरा थे। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख कहते हैं कि ज़बूहाल पार्कों को दुरुस्त करके आवाम को उनके घर के नज़दीक तफरीही सहूलियात फराहम कर रहे हैं। ज़िला शर्की को रोशन बनाने के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। टाइम स्क्वायर गुलशन इकबाल में पार्क के मुआयने के मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर शर्की रहमतुल्लाह शेख का कहना था कि न सिर्फ तरक्याती कामों बल्कि स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब और मुरम्मत में भी मयार को तरजीह दी जा रही है। गैर मयारी कामों की बेखनी करने के लिए खुद मयार की जांच पड़ताल कर रहा हूं। उन्होंने हिदायत दी कि तरक्याती कामों समेत स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब और मुरम्मत के दौरान तरक्याती काम की तकमीली मुद्दत का भी ख्याल रखा जाए। बिला वजह काम को तबालत का शिकार नहीं होना चाहिए। जिला शर्की को बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर पर मुश्तमिल जिला बनाना हमारी अव्वलीन तरजीह है। उनका मजीद कहना था कि दस्तयाब वसाइल में रहते हुए तरक्याती मंसूबों से वाबस्ता शोबों के लिहाज से काम जारी है। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर MND इम्तियाज भुट्टो, वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी इकबाल सांद और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मोहम्मद हारून भी मौजूद थे।
ورلڈ بینک اور کلک کے اشتراک سے ضلع وسطی میں مزید 3 نئے منصوبوں کا آغاز ہو گیا. مرکز کھیل و ثقافت، ہاکی گراؤنڈ اور بارادری پارک کی تعمیر نو کی جائے گی. ورلڈ بینک اور کلک کے اشتراک سے ضلع وسطی میں مزید 3 نئے ترقیاتی منصوبوں کا آغاز ہو گیا، جس میں فیڈرل بے ایریا بلاک 10 میں قائم مرکز کھیل و ثقافت، نارتھ نظم آباد میں بارادری اور بلاک بی میں تعمیر نو کے منصوبے شامل ہیں. مذکورہ منصوبوں کے آغاز کے موقع پر عوام کی رائے حاصل کرنے کے لیے تقریبات کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں میونسپل کمشنر بلدیہ وسطی زاہد حسین، اسسٹنٹ کمشنر نارتھ نظم آباد طاہر علی چیمہ، کلک کے سوشل اسپیشلسٹ ذوالفقار علی لغار، انوائرمنٹل اسپیشلسٹ عاقب شہاب، اے ای کنسلٹنٹ کلک بابر وقاص، فیصل صغیر اور فوکل پرسن وسطی محمد حارث کے علاوہ علاقہ مکینوں کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی. اس موقع پر میونسپل کمشنر زاہد حسین نے کہا کہ کلک کی جانب سے ضلع وسطی میں عوام کو بہتر شہری ماحول کی فراہمی ایک خوش آئند اقدام ہے. یہاں پہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں ساتھ میں ہمارا ایک ہاکی اسٹیڈیم ہے، اس کو ریویمپ کرنے جا رہے ہیں. تو اس میں بتاتا چلوں کہ کلک کے تعاون سے ہم ڈی ایم سی سینٹرل میں ڈفرینٹ پروجیکٹس کر رہے ہیں، جس میں ہمارے پبلک اسپیسز پارکس بھی ہیں، کچھ کھیل کے گراؤنڈز بھی ہیں، روڈز بھی ہیں، ان کو ہم ریویمپ کرنے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ ڈی ایم سی سینٹرل ڈی سی صاحب کے ویژن کو لے کے فلی ایکٹیو ہے اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں، تاکہ ہم پبلک اسپیسز کو بھی امپروو کریں اور سروس ڈیلیوری کو بھی امپروو کریں. جی. فوکل پرسن وسطی محمد حارث کا کہنا تھا کہ منصوبوں کی تکمیل سے شہریوں کو بہترین تفریحی سہولیات میسر آئیں گی. دیکھیں ابھی ہم لوگ 4 پارکس کو ریہیبلیٹیٹ کرنے جا رہے ہیں، جس میں سے آج ہماری تیسری کنسلٹیٹیو میٹنگ ہے. آپ لوگ پہلے بھی کور کرتے رہیں، تو آج ہماری تیسری کنسلٹیٹیو میٹنگ ہے. یہ ہمارا ایک ہاکی گراؤنڈ ہے SC14 جو کہ یہ بلاک بی میں نارتھ نظم آباد میں. ہم اس کو ریہیبلیٹیٹ کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. اس میں ملٹیپل اسپورٹس فیسلٹی کو بنانے جا رہے ہیں، جس کے اندر ہاکی بھی ہوگا، کرکٹ بھی ہوگا، پارک بھی ہوگا. لیڈیز کے لیے الگ سے ہم ٹائمنگز بھی رکھیں گے اس کے اندر، اور ہم اس میں ڈفرینٹ جو ہے وہ پارکنگ کی فیسلٹی بھی دیں گے. انشاءاللہ 2 to 3 منتھس اس کا ٹینڈر ہو جائے گا، اور اس کے بعد ایز سون ایز پاسبل اس کو فاسٹ ہم وہ کروا کے جلد کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اس موقع پر عوام نے ورلڈ بینک اور کلک کے تعاون سے مرکز کھیل و ثقافت، ہاکی گراؤنڈ اور بارادری پارک کی تعمیر نو کے منصوبے پر خوشی کا اظہار کیا. ایڈمنسٹریٹر ضلع شرکی رحمت اللہ شیخ کہتے ہیں کہ بلدیاتی خدمات کے دائرہ کار کو بلا امتیاز ہر علاقے تک پہنچا رہے ہیں. ڈی ایم سی اس کی جانب سے جاری ترقیاتی عمل خوش آئند ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی اقبال سان کے ہمراہ گلشن اقبال کی مختلف یوسیز کا دورہ کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ کا کہنا تھا کہ ضلع شرکی کے مکینوں کو سہولیات پہنچانے کے لیے بلا امتیاز بلدیاتی خدمات پہنچانے کا عمل جاری ہے. مرحلہ وار سڑکوں، گلیوں، پارکوں، اسٹریٹ لائٹ سمیت دیگر بلدیاتی خدمات بہتر کی جا رہی ہیں. معیاری ترقیاتی کاموں کے ذریعے شہریوں کو طویل عرصے تک ریلیف پہنچانا اولین ترجیح ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ بلدیاتی خدمات محض سڑکوں تک محدود کرنے کے بجائے گلی محلوں تک پہنچائی جا رہی ہیں. بلا امتیاز خدمات کی فراہمی کا عمل جاری رکھا جائے گا. انہوں نے موجود افسران کو ہدایت کی کہ ترقیاتی کاموں کو سست روی کا شکار نہ ہونے دیا جائے. کوشش کی جائے کہ مرحلہ وار ہر یوسیز میں ترقیاتی کام ہو. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی اقبال سان نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ویژن کے مطابق ضلع شرکی میں بلا امتیاز ترقیاتی کام جاری ہیں. ڈی ایم سی کوشش کر رہی ہے کہ رواں مالی سال میں جتنے زیادہ ترقیاتی کام سر انجام دیے جا سکتے ہیں وہ سر انجام دیے جائیں. اس موقع پر ایگزیکٹو انجینئر B&R اقبال ملا، ایڈیشنل ڈائریکٹر پارکس توقیر عباس، ڈائریکٹر پارکس آغا سمیر اور دیگر افسران بھی موجود تھے. وائس چیئرمین واٹر بورڈ سید نجمی عالم نے کہا ہے کہ واٹر بورڈ عملہ شہریوں کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے دنوں رات کوشاں ہے. شہری موسم گرما اور رمضان المبارک کو مد نظر رکھتے ہوئے پانی کا استعمال احتیاط کے ساتھ کرے. وائس چیئرمین واٹر بورڈ سید نجمی عالم کی زیر صدارت چیئرمین سیکریٹریٹ کارساز میں اجلاس منعقد ہوا. اس موقع پر وائس چیئرمین سید نجمی عالم نے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے سپرنٹینڈنٹ انجینئر محمد علی شیخ کو احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ رمضان المبارک سے قبل ڈسٹرکٹ سینٹرل میں فراہمی اور نکاسی آب کے خصوصی انتظامات فوری طور پر مکمل کیے جائیں.
सैयद नजमी आलम का कहना था कि सिंध हुकूमत वज़ीर बल्दियात सिंध व चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नासिर हुसैन शाह की हिदायत पर अमल दरामद करते हुए वाटर बोर्ड अमला शहरियों को बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए दिनों रात कोशा है। वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड ने शहरियों को अपील करते हुए कहा कि शहरी मौसम गर्मा और रमज़ान मुबारक को मद्देनजर रखते हुए पानी का इस्तेमाल एहतियात के साथ करें और पानी के ज़िया होने से बचाएं ताकि उनको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। इजलास में स्टाफ ऑफिसर 2 वाइस चेयरमैन नदीम किरमानी, सुप्रिटेंडेंट इंजीनियर मोहम्मद अली शेख और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। खबरें और भी हैं, हाजिर होंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए बल्दियाती खबरों के साथ। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अभी आपको बताएं कि जिला केमाड़ी में सरकारी स्कूलों की खस्ताहाली ने तलबा के लिए तालीम का हुसूल मुश्किल बना दिया। शम्स पीर गवर्नमेंट स्कूल की खस्ताहाल छत, दरो दीवार की टूट फूट और स्कूल में सहूलियात का फुकदान महकमा तालीम की कारकर्दगी खुलकर बयान करने लगा। जिला केमाड़ी में सरकारी स्कूलों की खस्ताहाली ने तलबा के लिए तालीम का हुसूल मुश्किल बना दिया। शम्स पीर गवर्नमेंट स्कूल की खस्ताहाल छत, दरो दीवार की टूट फूट और स्कूल में सहूलियात का फुकदान महकमा तालीम की कारकर्दगी खुलकर बयान करने लगा। जिला केमाड़ी में सरकारी स्कूलों में सहूलियात के फुकदान ने दरसो तदरीस के अमल को मुश्किल बना दिया। शम्स पीर गवर्नमेंट स्कूल की खस्ताहाल छत, टूटी हुई दीवारें और वॉशरूम तलबा और असातिज़ा के लिए परेशानी का बाइस बनी हुई हैं। शम्स पीर गवर्नमेंट स्कूल में सहूलियात के फुकदान से तलबा और असातिज़ा सब ही परेशान दिखाई देते हैं। ये स्कूल का हाल आप देख रहे हैं। यहाँ पर एक क्लास में 200 बच्चे आते थे, मगर छत गिरने की वजह से यहाँ पर बच्चे बहुत कम हो गए हैं। स्कूल की हालत भी ऐसी है, हमारे माँ बाप तो हमें छोड़ने नहीं, हम ऐसे ही आते हैं। बच्चे यहाँ जमीन पर बैठते हैं, यहाँ डेस्क भी नहीं है, बच्चे लड़ते हैं, दो चार डेस्क हैं। बच्चे बोलते हैं, वो बोलता है मैं बैठूं, वो बोलता है मैं बैठूं। यहाँ की छतें बहुत टूटी हुई। हम ये कहना चाहते हैं कि हमारे स्कूल की मरम्मत की जाए। यहाँ पर प्लेग्राउंड वगैरह, हर बच्चे जो हैं वो बिना यूनिफॉर्म के आते हैं। सर देखिए, हर जगह तरक्की हो रही है, हर जगह, लेकिन शम्स जो है ना शुरू से ही ऐसे ही, मतलब हर चीज से पीछे है। सबसे पहले होती है तालीम। जब तक तालीम नहीं होगी ना, ये लोग आगे नहीं बढ़ेंगे। यहाँ पे बच्चों को बहुत ज़्यादा पढ़ने का शौक है, लेकिन यहाँ पे कोई चीज़ है नहीं, इसलिए बच्चे नहीं पढ़ सकते। टीचर्स भी हैं, लेकिन वो जब आती हैं दूर बहुत रहती हैं। वो जब आती हैं तो उनको बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है और बच्चों की पढ़ाई बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाती है। हमारी अपील है हुकूमत सिंध से और हमारे जो मौजूद मेंबरान हैं उनसे अपील है कि इनका नजर करम कीजिए ताकि हम आगे इल्म को बढ़ा सके, क्योंकि हमारे मुस्तकबिल का मसला है। शम्स पीर गवर्नमेंट स्कूल की खस्ताहाल छत, दरो दीवार की टूट फूट और स्कूल में सहूलियात का फुकदान महकमा तालीम की कारकर्दगी खुलकर बयान कर रहा है। जहां तलबा के लिए तालीम का हुसूल मुश्किल हो गया है, तलबा और असातिज़ा ने मुतालबा किया है कि स्कूल्स को दौरे जदीद की तमाम बुनियादी सहूलियात से आरास्ता करके शम्स पीर गवर्नमेंट स्कूल को मॉडल स्कूल बनाया जाए। और अब रुख करेंगे कराची के इलाके अजीज़ाबाद का। आपको बताएं कि कराची के इलाके अजीज़ाबाद भंगोरिया गोट में स्कूल के करीब गटर उबल पड़े। शाहराह पर बहते सीवरेज के गंदे पानी के सबब तलबा समेत आवाम को आमद और रफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। कराची के इलाके अजीज़ाबाद भंगोरिया गोट में स्कूल के करीब गटर उबल पड़े। शाहराह पर बहते सीवरेज के गंदे पानी के सबब तलबा समेत आवाम को आमद और रफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जिले वस्ती का इलाका अजीजाबाद भंगोरिया गोट तबाही के दहाने पर पहुंच गया। मरकजी शाहरा पर बहता गंदा पानी आवाम के लिए वबाल जान बन गया। शाहरा पर बहते पानी के सबब तलबा समेत इलाका मकीनों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है। इंतजामी की नाक़िस पॉलिसी की बदौलत इलाका मकीन शदीद कर्ज में मुब्तला है। कम से कम 4 महीने हो गए, इतनी परेशान हो, कोई बच्चा नहीं आ सकता है। आने जाने के लिए नमाजी परेशान हो रहे हैं, घर बोल बोल के भेजा रहे, कोई नहीं बनाने के लिए तैयार नहीं। अब स्कूल ये सामने आपके सामने दिखाया, आपको ये भी करवा दिया, वो आपके सामने वो दिखाया है। इतने के बाद 4 महीने के बाद आप आए हो। और ये गली जो ना तकरीबन 4 महीने हो गए, सबको बोलते जो आता है यहाँ पे सब डंडी मार के और चले जाते हैं। सही है, लेकिन यहाँ आने जाने वालों को परेशानी, बच्चे छोटे आ रहे जा रहे, बड़े बुजुर्ग आते हैं, नमाजी सारे
سب کو جو نا تکلیف ہوتی ہے. ابھی اتنا شکایت دیا, جو آتا ہے مووی بھر کے چلا جاتا ہے بس. سیوریج کے مسائل حل نہ ہونے پر علاقہ مکین انتظامیہ سے سخت نالا دکھائی دیتے ہیں. کہا پانی کھڑا رہنے سے آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. کئی بار شکایات کی مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی. کیا کریں, اب زندگی تو گزارنا ہے. 6 مہینے سے پرابلم ہے ہمارے ساتھ. تمام کمپلینیں کر چکے, UC تک کے گئے, ٹاؤن ناظم تک کے گئے, لیڈیز لوگ بھی اپنا احتجاج کرنے کے لیے ٹاؤن گئی, ہاں, لیکن کوئی سنائی نہیں ہوا. جو یہاں کا جو جمع دار ہے, ہاں, وہ کہتا ہے سب کچھ کروں گا لیکن اس علاقے میں نہیں صفائی کرنے کے لیے آؤں گا. جو 40 سال پہلے تھی وہ حال نہیں ہے ابھی سڑکوں کا, سمجھے. اللہ بہتر کرے, اگر بنا دے تو بہت بڑی اچھی بات ہے, ورنہ تو سب جگہ پورے شہر کا یہی حال ہے. تم نے تو خود دیکھا ہوا ہے. یہ بھی اللہ اللہ کر کے بن گیا, ورنہ پوری کالونی, پورا عزیز آباد سب ایسے ٹوٹا پھوٹا ہے. سڑکوں کو چھوڑو, سیوریج لائن, سارے سسٹم سب آؤٹ ہوئے ہیں بھائی جان. اب اس سے بڑھ کے اور بندہ کیا بولے. اللہ ان کو ہدایت دے. سارے پیسے تو خود کھا جاتے ہیں, عوام کے پاس کچھ بھی نہیں چھوڑتے یہ لوگ. باقی جو اللہ بہتر. علاقہ مکینوں نے سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ سے مطالبہ کیا کہ علاقے کی حالت زار پر رحم کریں اور ہمارے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے. کراچی کے ضلع غربی میں جا بجا مسائل نے یہاں کے مکینوں کو سخت مشکل میں ڈال دیا. اورنگی ٹاؤن نمبر 8 کی عام شاہراہوں سمیت اندرونی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. مکین منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کرنے پر مجبور ہے. اورنگی ٹاؤن بھی انہی بے بس علاقوں میں سے ایک ہے جہاں مسائل کے انبار نے یہاں کے مکینوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ کیا ہم کسی شہر میں رہ رہے ہیں یا گاؤں میں. اورنگی ٹاؤن نمبر 8 کی اہم شاہراہوں سمیت اندرونی اور بیرونی سڑکیں متعلقہ محکموں کی غفلت کے باعث کھنڈر میں تبدیل ہو چکی ہیں. بڑے بڑے گڑھے حادثات کا سبب بن رہے ہیں. یہاں کے مکین سندھ حکومت اور ایڈمنسٹریٹر کراچی سے نالا دکھائی دیتے ہیں. کہتے ہیں اورنگی ٹاؤن کو سیاسی مفادات کی خاطر تباہ کیا جا رہا ہے. سڑکیں تو اب ٹوٹی پھوٹی ہیں, کیا بولیں گے سڑکوں کے بارے میں. آنے جانے میں بڑی پریشانی ہوتی ہے. کیا ہے, سب ٹوٹی پھوٹی سڑکیں ہو رہی, کیا ہے بننی چاہیے, کیوں نہیں بننی چاہیے. اپیل کیا, یہ بننی چاہیے اور کیا ہے, تاکہ آنے جانے میں مریض کو پریشانی تو نہ ہو. ماشاءاللہ بہت مزہ آتا ہے چلتے میں, جسم ٹوٹ جاتا ہے. ایسی سڑکیں ہیں ماشاءاللہ ہمارے شہر کی, جو یادگار سڑکیں ہیں موجود ڈاؤ پیش کرتی ہیں. بس یہی ہے ہمارے کراچی شہر کی خوبصورتی. ان کو یہی ان سے اپیل کر سکتے ہیں کہ سر ہماری ضرورت ثانی کر دیں تھوڑی سی, ہمارے لیے بھی, ہم پہ بھی نظر قدم کر دیں. شکریہ آپ لوگوں کا, بس یہی کہہ سکتے ہیں آپ لوگوں سے. گاڑیاں بھی ہوتی ہیں, بہت برا حال ہوتا ہے. آپ لوگ بھی سفر کرتے ہیں روڈ کے اوپر, بہت برا حال ہوتا ہے. گاڑیوں کا برا حال ہو چکا ہوتا ہے. جو 1 سال چلنے والی ہوتی ہے 3 مہینے میں ختم ہو جاتی ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ سے اپیل کی ہے کہ یہاں سڑکوں کی مرمت کے کاموں کو بر وقت مکمل کر کے عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے. اور بھی آپ کو بتائیں کہ کراچی کا ضلع وسطی تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا. کراچی کے ضلع وسطی میں جا بجا مسائل کے انبار ہیں. سیوریج, ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور کچرا ضلع وسطی کی پہچان بن گئے. محکمہ سینیٹیشن اور سندھ سالڈ ویسٹ نے عوام کو صفائی کے نام پر لالی پاپ دے دیا. لیاقت آباد, ناظم آباد, نیو کراچی, فیڈرل بی ایریا سمیت دیگر علاقے کچرے کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے. عوام کا ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر طہا سلیم سے صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کا مطالبہ. کراچی کے ضلع وسطی میں مسائل کے انبار, سیوریج, ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور کچرا ضلع وسطی کی پہچان بن گئے. محکمہ سینیٹیشن اور سندھ سالڈ ویسٹ نے عوام کو صفائی کے نام پر لالی پاپ دے دیا. لیاقت آباد, ناظم آباد, نیو کراچی, فیڈرل بی ایریا سمیت دیگر علاقے کچرے کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے. عوام کا ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر طہا سلیم سے ضلع وسطی کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کا مطالبہ. کراچی کے ضلع وسطی میں جا بجا مسائل کے انبار, سیوریج, ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور کچرا ضلع وسطی کی پہچان بن گیا. محکمہ سینیٹیشن اور سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نے عوام کو صفائی کے نام پر لالی پاپ دے دیا. لیاقت آباد, ناظم آباد, نیو کراچی, فیڈرل بی ایریا سمیت دیگر علاقے کچرے کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے. عوام کا ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر طہا سلیم سے صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کا مطالبہ. اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.